السلام علیکم ایوری باڈی، کیا حال ہے آپ سب لوگوں کا؟ ہوپ فلی آپ سب لوگ خیریت سے ہیں۔ میرا نام ہے عدنان اور آپ دیکھ رہے ہیں فری لانسر۔ آپ کو سامنے جو فارم نظر آ رہا ہے، اس فارم پہ یہ ساہیوال نسل کے بچھڑے اویلیبل فار سیل ہیں، جو کہ آپ کو اس ویڈیو میں کلیئرلی دکھائی دے رہے ہیں۔ لوکیشن بورے والا ہے اور جو اونر ہے ان کا نمبر آپ کو سکرین پہ ویزیبل ہوگا۔ کال کر کے ان سے اپنا ٹائم بک کر سکتے ہیں اور ان کے فارم پہ جا کے آپ پرچیز کر سکتے ہیں۔ ڈیمانڈ جو ہے ایک پیس کی 1,40,000 روپے ہے۔ تمام جانور ایکٹیو ہیں اور شاید آپ ویڈیو میں بھی آپ کو اندازہ ہو رہا ہو، یہ فارم بورے والا میں موجود ہے، جس کے مالک کا نمبر سکرین پہ آپ کو دکھائی دے رہا ہے اور آپ ان سے ڈائریکٹ کنٹیکٹ کر کے یہ جانور حاصل کر سکتے ہیں۔ یہ دیکھیے، کافی کھلی جگہ پر جانور جو ہیں یہ گرو کیے گئے ہیں اور آلموسٹ قدرتی خوراک انہیں دی گئی ہے۔ تمام جانور صحت مند ہیں، آپ لوگ فارمنگ کے لیے بھی لے سکتے ہیں اور میٹ پرپس کے لیے بھی لے سکتے ہیں۔ تمام جانور جو ہیں وہ اچھی ہیلتھ میں ہیں اور اونر جو ہیں ان کا نام سنی وڑیچ ہے اور ان کا نمبر آپ کے اسکرین پہ ویزیبل ہے۔ اس نمبر پہ فون کر کے اپنا ٹائم فکس کر کے آپ فارم کا وزٹ کر سکتے ہیں۔ جو پیس آپ کو پسند آئے، 2 پیس پسند آئے، 10 پیس پسند آئے، 50 پیس پسند آئے، جتنے آپ کو ریکوائرڈ ہوں آپ لے کے جا سکتے ہیں۔ یہ پیچھے آپ کو شیڈ نظر آ رہا ہے، یہ شیڈ بہت ایری بنایا گیا ہے۔ اس شیڈ میں پہلے کٹے پالے گئے تھے، وہ بھی بہت صحت مند تھے۔ ہاں، آپ اگر یہاں جائیں تو شیڈ کا وزٹ لازمی کریں۔ یہ ویڈیو اپلوڈ کی گئی ہے، جانور سیل بھی ہو جائیں گے اور آپ کو نیکسٹ ٹائم کوئی چیز پرچیز کرنی تھی یہاں سے آپ کو انفارمیشن مل جائے گی۔ اس کے لیے آپ کو کیا کرنا ہے کہ آپ پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، کمنٹ کریں، اور آپ کو کوئی پرابلم ہو تو وہ بھی آپ کمنٹ کریں، آپ کو کوئی کوسچن ہو وہ بھی آپ کمنٹ کر سکتے ہیں۔ اور جو بندہ سیریس بائر ہو جسٹ وہی موبائل نمبر پہ کنٹیکٹ کرے، چسکا پارٹی جو ہے وہ دور رہے۔ اگر آپ کو مزے لینے ہیں تو آپ پلیز کسی اور نمبر پہ کنٹیکٹ کریں۔ سیریس بائر پلیز کنٹیکٹ دس نمبر۔ تھینک یو ویری مچ، ٹیک کیئر۔